الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، صلاة طيبة طاهرة مباركة. اللهم إنا نسألك بكل اسم سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي تحب وترضى. اللهم اجعله قائدنا ورائدنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر. ربي زدني علما، ربنا زدنا علما، اللهم زدنا علما. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأحزاب الحمد لله اس سورة کے لیے جو بکلیٹ تیار کی گئی ہے بہت سے لوگوں نے اس پر کام کیا ہے، ان کا حق ہے کہ آپ ان کے لیے دعا مانگیں. ہم دعا کے علاوہ کیا کر سکتے ہیں؟ ان کے حق میں دعا، ان کے والدین کے لیے، ان کے اولاد کے لیے، اولادوں کے لیے، ذریت کے لیے، بہت سے لوگوں نے کام اس پر کیا ہے کہ آپ کے لیے یہ بکلیٹ میسر ہو جائے، سہل ہو جائے، آپ کے ہاتھوں میں آ جائے، آپ کے لیپ ٹاپ پر ہو، پڑھنے کے لیے آسانی ہو، اینڈ اس کے انفارمیشن یا مٹیریلز بالکل صحیح ہو. اللہ تعالیٰ ان کو بہت جزائے خیر دے جس نے اس پر کام کیا ہے. ایک بھی لفظ، ایک بھی ٹائپ اگر کیا ہے یا لکھا ہے یا اس کی ریویژن کی ہے یا اس پر تھوڑا سا بھی کام کیا ہے، تو آئی ریکویسٹ فرام آل آف یو ٹو پرے فار دیم. دس از ایٹ لیسٹ تھوڑا سا ان کو ہماری طرف سے تھوڑا سا یہ دعا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. ان کے حق میں اللہ تعالیٰ ان کو تندرستی دے، صحت دے، عافیت دے، علم میں اضافہ دے، رزق میں وسعت دے، اینڈ ان کے بچے ان کے آنکھوں کی ٹھنڈک بنے، اینڈ ان کے درجات اعلی جنات الفردوس میں، اعلی مقام میں ہوں. کیونکہ دن رات آپ یقین نہیں کریں گے سسٹرز، کب سے یہ آپ کی سسٹرز کام کر رہی ہیں. ابھی سورت السجدہ ختم نہیں ہوئی تھی، دے اسٹارٹ ورکنگ آن اٹ. جزاہم اللہ خیر، یہی ہم کہہ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے. جزاکم اللہ خیرا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو کہے گا آپ کو دعا دے گا جزاک اللہ خیر اس انف. کیونکہ ہم از انسان کتنا آگے سے دے سکتے ہیں بدلہ آپ کے کام کے لیے؟ وی کین ناٹ، بٹ اللہ سبحان و تعالی ہی دیں گے آپ کو اس کا اجر. دس از وٹ آئی کین سے. بارک اللہ فیکم. الحمدللہ. دیکھیں کتنا بیوٹیفل پیج انہوں نے بنایا ہے آپ کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ الاحزاب از مدنی سورہ، اس کی آیتیں 73 آیتیں ہیں. آپ کو لگے گا اتنی بڑی نہیں ہے، اس نٹ لائک بقرہ اور آل عمران یا انعام، اٹ از 73، لیکن اس میں بہت ہی احکام ہیں. اسی لیے آپ کو ٹرائی یور بیسٹ، ڈونٹ مس اینی کلاس، کیونکہ جو اس میں انشاءاللہ ایکسپلین کریں گے آپ کے فائدے کے لیے، پوری امت کے فائدے کے لیے، اس نٹ فار پرسنل لیول نہیں، یہ پوری ہماری سوسائٹی کے لیے، پوری امت کے لیے اس میں خیر و برکت ہو یا رب العالمین. ہمیں ان لوگوں میں سے بنائیں اللہ تعالیٰ جو سنے، پڑھے، تلاوت کرے قرآن کی اور اس پر عمل کرے یا رب العالمین. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم امين. اس صورت میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بہت ہوگا، اس کا مطلب ہے آپ بہت صلوات بھیجیں گے. ہر بار جہاں بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے، یعنی اجر پر اجر، نور علی نور. اللہم تقبل یا رب العالمین. اس کے ہم نے ڈیوائڈ کیے ہیں سبجیکٹس، اینڈ اس کا پورا نقشہ بنایا ہے
که ایزی ہو جائے سبی کے لیے تو اندرستان انشاءاللہ بکلیٹ آپ کے ہاتھوں میں بھی انقریب آئے گی انشاءاللہ. دس از دا موضوعات اور دا سبجیکٹ اور سورۃ الاحزاب. اس میں مقدمہ ہے جو انٹروڈکشن فور دا سورا اینڈ دا خاتمہ اینڈ دا اینڈ آف سورا. مقدمہ 1-3 آتے ہیں, پھر بیچ میں جو آتے ہیں یہ سب سبجیکٹس ہیں. وی ہیو 4 سبجیکٹس لیکن ایچ سبجیکٹ میں کافی باتیں ہیں. A, B, A, B, C اینڈ آپ دیکھ رہے ہیں سبجیکٹ نمبر 3 میں کتنے آگے سے A, B, C, D وغیرہ ہیں. پھر سبجیکٹ نمبر 4, پھر دا اینڈ آف سورہ. یہ بس ترتیب کے ہمارے ذہن میں سورۃ الاحزاب کی پکچر کلیئر ہو جائے انشاءاللہ. دس از سورۃ الاحزاب. بإذن اللہ we're gonna start with مقدمہ of سورۃ الاحزاب. اس کا اینڈ سورۃ سجدہ کا کیا لنک ہے؟ سورۃ السجدہ میں اینڈ پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ السجدہ میں فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَانْتَظِرْ إِنَّهُمْ منتظرون. یہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ کافروں سے اور منافقین سے منہ پھیر لیں, ہٹ جائیں, دور ہو جائیں ان سے, کیونکہ وہ عذاب کے مستحق ہو گئے ہیں. یو ڈونٹ ہیو ٹو فالو دیم, جسٹ لیو دیم, ان کو چھوڑ دو. اگر وہ آپ کی رسالت پر, نبوت پر یقین نہیں کرتے, نہ آپ جو بتا رہے ہیں کہ عذاب کے متعلق کیا, قیامت کے دن کے متعلق کیا, حساب کتاب کے متعلق کیا, بعث و نشور کا, ان کو یقین نہیں ہے, تو دین وٹ کین یو ڈو؟ اعرض عنہم, جسٹ لیو دیم. آپ نے تبلیغ کر دی, آپ نے رسالت پہنچا دی, اس کو پلین بھی کر دیا, سب کچھ بتا دیا, اب کیا آپ کو کرنا ہے؟ اس سے زیادہ آپ کو جیسے سورۃ الکہف میں آتا ہے فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَّفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ, آپ اپنے آپ کو ہلاک میں نہیں, آپ اتنے غم میں نہ ہوں, نہ اپنے آپ کو ہلاک کریں کہ یہ اسلام میں داخل نہیں ہو رہے, یہ دعوت قبول نہیں کر رہے. جسٹ لیو دیم. دس از دا اینڈ آف سورۃ السجدہ. دا بگننگ آف سورۃ الاحزاب اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایها النبی, یا ایها النبی, اتق اللہ, اتق اللہ ولا تطع الكافرین والمنافقین. اللہ تعالیٰ از addressing the beginning of this surah with ya ayyuhan nabi. Jab Allah ta'ala rasul sallallahu alaihi wasallam ko pukar rahe hain ya ayyuhan nabi, Allah ta'ala نبی سے بات کر رہے ہیں, یعنی پوری امت سے, پورے امت سے بات ہو رہی ہے. نبی بیکوز ہی از اسوہ, وہ ہمارے قدوہ ہیں, وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہی از دا لیڈر, ہی از اور ٹیچر, وی ہیو ٹو فالو ہم. جب اللہ کا حکم پر وہ عمل کریں گے, یا ایوہ نبی اتق اللہ, جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ سنیں گے اور اس پر عمل کریں گے, ہم امت سیکھیں گے, ہم دیکھیں گے ہمارے نبی نے کیا کیا اور کیسے اس کا اتباع کیا, ان آیتوں کا اور اس ندا کا جو اللہ تعالیٰ پکار رہے ہیں, یا ایوہ النبی پکار رہے ہیں اور تنبیہ ہو رہی ہے. اس کا مطلب کہ ہمیں بھی دیکھنا ہے کہ کیسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیتوں کو فالو کیا اور کیا کیا ہے. یہ ہم پر واجب ہے کہ ہم فالو کریں گے اپنے رسول. فالوئنگ رسول, ان تطیعوا الرسول, ان تطیعوا اللہ فاتبعونی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کی اطاعت کرنی ہے تو فالو می. تو وی ہیو ٹو فالو رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیونکہ ان کے اتباع کریں گے, اٹ مینس یعنی اللہ کی اطاعت کر رہے ہیں. اتق اللہ, ہم رابطہ کر رہے ہیں نا کہ دونوں صورتوں میں کیا رابطہ ہے, وہاں کا ہے فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ, یہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اتق اللہ, تقویٰ کرو, وَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ, کافرین کی طاعت نہیں کرو, نہ منافقین کی, نہ کافرین نہ منافقین. اور اس سے پہلے کا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ, ان سے دور رہیں, ان سے بھلا بیٹھیں, ان کو چھوڑ دیں. اور یہاں بتا رہے ہیں تقویٰ کریں اپنے آپ کو جہنم کے آگ سے, اللہ کے غضب سے تقویٰ کریں, یعنی سیک فور پروٹیکشن.
ان كافرين المنافقين قطاع نهي كره ان سدور رهن ان الله كان عليما حكيما. This is the link between two surahs. I hope it's very clear for you people. Inshallah, جهام منع کیا ہے اور کہا کہ دور ان سے رہیں, فاعرض عنهم, ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیں. یہاں اب بتایا گیا ہے کہ ان کی طاعت نہیں کریں, ان کے باتوں میں نہیں آئیں, ان کے they are different, just leave them. Okay, this is it between two. اس کا نام سورة الاحزاب ہے. سورة الاحزاب, احزاب کا مطلب کیا ہے؟ گروپ. نام ہے اس کا سورة الاحزاب. اس سے پتہ چلتا ہے آگے انشاءاللہ زندگی رہی تو next Monday we're gonna talk about الاحزاب. احزاب کا مطلب ہے گروپس بنانے, حزب بنانا. تو آگے دیکھیں گے کہ کون سا گروپ بنا تھا, کیسے بنا تھا, کیوں بنا تھا اور وجوہات کیا تھی انشاءاللہ. This is in sunnah well known. It is الاحزاب. It is between سورة السجدہ and سورة سبا. بإذن اللہ تقریبا 6 to 8 weeks لگیں گے, یعنی 6 to 8 session ان کے ہوں گے. We try our best to finish within this 2 months انشاءاللہ. اور کیا تھا اس کے متعلق؟ سورة الاحزاب کے متعلق کہا جاتا ہے, ان صحابہ کہتے ہیں کہ یہ بہت لمبی سورت تھی. It was just like سورة البقرہ. آپ شاید حیران ہوں گے, 73 آیتیں ہیں اور سورة البقرہ is more than 2.5, تقریباً اتنا ہے سورة البقرہ, اتنی لمبی ہوتی تھی. آپ کے ذہن میں آئے گا تو کہاں گئی باقی آیتیں, کہاں ہیں؟ اگر تھی اتنی, وہ خود ہی اللہ تعالیٰ نے اٹھا دی. اللہ تعالیٰ جیسے چاہیں کرتے ہیں اور ان کا ہی حکم چلتا ہے. ان اللہ يحکم ما يريد, ان اللہ يفعل ما يريد, ان الحکم الا للہ. تو اللہ تعالیٰ نے اتنی نازل کی تھی اور اس کے جب ضرورت تھی ان آیتوں کی, ہو گیا, اٹھا دیا, دلوں سے اٹھا دیا, حفظ سے اٹھا دیا. کتابیں تو نہیں تھی اس زمانے میں جہاں لکھا ہوا تھا, پتوں پر, اس میں درختوں کے پیپرز پر, پتھروں پر, جہاں بھی لکھا ہوا تھا اٹھا دیا اللہ تعالیٰ نے. سبحان اللہ. اس کا بالکل آپ کو تعجب نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں سورة البقرہ میں, ما ننسخ من آیت او ننسیها نأتی بخیر منها او مثلها الم تعلم ان اللہ على کل شیء قدیر. تو یہ تو اللہ کا حکم ہے, جس آیتوں کو چاہیں نازل کرتے ہیں, جب چاہیں اٹھا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ. اس میں ہمارے تعجب نہیں ہونا چاہیے, یہ ہمارا ایمان زیادہ پختہ ہوتا ہے, زیادہ سٹرونگ ہونا چاہیے. کسی کو اس میں شک نہیں ہونا چاہیے, نہ کوئی آ کر کہے گا کہ آپ کے کتاب میں تو اس طرح لکھا ہوا ہے یا یہ حدیث میں اس طرح لکھا ہوا تھا تو کیسے, ہے ہی نہیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں آیت نمبر 106 میں کہا ہے, ما ننسخ من آیت او ننسیها نأتی بخیر منها او مثلها الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر. سبحان اللہ. جیسے یہ حکمت ہے, کسی وجوہات کے لیے اللہ تعالیٰ نے نازل کیے تھے پھر اٹھا دیے. نسخ کی تین کنڈیشن ہے قرآن میں. سبحان اللہ. وی ہیو نسخ انشاءاللہ آپ کے بکلٹ میں آپ دیکھیں گے. ایک تو ہوتا ہے آیتیں اٹھا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ, اس کا حکم رہ جاتا ہے, یا آیتیں بھی اٹھ گئیں اینڈ اس کا حکم بھی چلے گیا. وی ڈونٹ نو کیا تھا. یہ ایگزامپل آف دس سورۃ الاحزاب کہ کون سی آیتیں تھیں اور اس میں کیا حکم تھا. وی ڈونٹ نو. اٹس ڈن. دس از نمبر ون. نمبر ٹو, جیسے میں نے پہلے کہا ہے کہ آیتیں ہیں لیکن اس کا حکم نہیں رہا. سبحان اللہ. شاید اکثر آپ نے, آپ لوگوں کو حفظ ہوگا سورۃ البقرہ, یا آپ تو پڑھتے ہی ہیں ماشاء اللہ تبارک اللہ الحمدللہ, اللہ کا بہت احسان ہے, بہت آپ لوگ پڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ سورۃ البقرہ میں آپ کو بتاتے ہیں
अगर कोई मर जाता है तो बीवी के लिए क्या हुक्म है हमारे शरीयत में, उसका इद्दा होती है जो कि 4 months and 10 days। लेकिन अगर ये हुक्म है, इससे पहले क्या हुक्म था, उसको एक एक साल तक वो घर से नहीं निकलती थी। والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، متاعا إلى الحول غير إخراج. يتها هو كم بهله سبحان الله، which is آيات نمبر 240 سورة البقرة. يتها هو كم كي إيك سال تك اسكي عدة تي، لكن سبحان الله يه آيات هي एंड इसका तअब्बुद करते हैं, इबादत करते हैं, इसको पढ़कर इबादत होती है हमारी और अजर मिलता है क्योंकि है ये आयत है। लेकिन इसका हुक्म बदल गया है, मा ननसख मिन आयतिन औ नुंसिहा नाती बखैर मिनहा औ मिस्लिहा, अल्लाह ताला फरमाते हैं ना खैरन मिनहा। इसके बाद जो आयत नाजिल हुई है आयत नंबर 234 सूरह अल बकरा, والذين يتوفون منكم ويذرون ازواجا يتربصن بانفسهن 4 أشهر وعشرة، ये उसका हुक्म बदल गया था। नंबर 3 हमने कहा था ना, 3 कंडीशंस हैं या 3 किस्म के नस्ख हैं। नंबर 3 ये है, आयत थी एक जो आई थिंक सूरत नूर में था, वशेखो वशेखा इद्ध जनया वशेखो वशेखा। ये आप सूरत नूर पढ़ते हैं, इसमें शेख व शेखा का बिल्कुल जिक्र नहीं है। आयत उठा दी गई है लेकिन उसका हुक्म बाकी है। उसका हुक्म क्या है कि जिना कोई भी मर्द औरत शादी शुदा हो, मुहसनात व मुहसनीन, जिनकी शादी हो गई है, शादी की गई है, यानी जब शादी शुदा है जिना के मुसीबत में मुब्तला हो गए हैं, तो इनका हुक्म क्या है शादी शुदा का? सूरत नूर में नहीं है, शरीयत में है, सुन्नत में है। सूरत नूर में आता है जो जिनकी शादी नहीं हुई, जो अभी शादी शुदा नहीं है, वहाँ आता है वज़ानियत वज़ानिया फजलिदु कुल वाहिद मिन्हुमा मिअत जल्दा। लेकिन सुन्नत में आता है, जैसे पिछली बार हम सुन्नत की अहमियत का बता रहे थे, कुछ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदा किया था, वहाँ से हमें पता चलता है कि ये अप्लाई करना है। जो शादीशुदा जिना की मुसीबत में मुब्तला होते हैं उनकी सजा क्या है, उनको कंकरियों से मारा जाएगा जब तक वो मर जाते हैं। और इसका फ़ैल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है औरत के साथ गामदिया एंड दो डिफरेंट इंसिडेंट हैं, दिस इज़ वन स्टोरी एंड दिस इज़ वन स्टोरी। गामदिया पर हुक्म हुआ था और उसने खुद आकर माफ़ी मांगी और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप ये हुक्म मेरे पर अप्लाई करें, क्योंकि वो नदामत से एंड वो तौबा चाहती थी। गलती हो जाती है इंसान से, लेकिन सुभानअल्लाह अल्लाह ने सजाएं माफ करने के लिए, आखरत की माफी हो जाती है सुभानअल्लाह, जब हुक्म शरिया उस पर अप्लाई किया जाता है। गामदिया एंड अनदर हादसा जो माइज सहाबी थे और उनसे ये हुआ और उन पर भी अप्लाई किया गया सजा सुभानअल्लाह। तो दिस इज नंबर 3 के आयत नहीं है लेकिन उसका हुक्म है, यानी इट्स नॉट ओनली के जवान शादीशुदा लोगों पर अप्लाई किया जाएगा, नहीं, इवन अगर बूढ़े हैं, अल्लाह रहम करे, ओल्ड मैन और वुमन, उनके पार्टनर हैं कि नहीं, गुजर गए हैं कि नहीं हैं, या हैं, सजा कायम है। वला خذوكما بهما رأفة في دين الله، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہمدردی اللہ کے احکام میں نہیں، ولا تأخذوكم بهما رأفة في دين الله، سبحان اللہ، اللہ کے حکم پر نہیں، اللہ زیادہ رحیم اور کریم ہے ہم سے، یہاں وی کین سے یہ تو بہت بوڑھی ہے یا بوڑا ہے، ان کو خود اپنے ایج کا احترام کرنا تھا، خوف خدا کرنا تھا، اپنے دیکھنا تھا کیا ہو رہا ہے، کیوں اس مصیبت میں اپنے آپ کو اجازت دی ہے، why؟ ولا تتبع خطوات الشیطان، شیطان آپ کو نہیں آ کر کہتا یہ کریں، آپ کو سہولتیں دکھاتا ہے، step by step، ولا تتبع خطوات الشیطان، ان الشیطان كان لكم عدوا مبینا، شیطان عدو مبین، اور اللہ تعالیٰ نے
آدم عليه السلام قال إنه لكما عدو مبين. سبحان الله، سورة الأعراف من سورة البقرة من ألم أقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. سبحان الله. تو this is about نسخ. یہ introduction بہت important تھا کہ آپ اپنے بکلیٹ میں پڑھیں گے. ایک حدیث ہے کہ صحابہ لکھ رہے تھے and ایک صحابی نے آ کر پوچھا یہ کیا لکھ رہے ہیں، فرما رہے ہیں کہ سورۃ الاحزاب. انہوں نے کہا ہمارے زمانے میں یہ بہت لمبی تھی، ایکول ٹو سورۃ البقرہ. سو اسی لیے آپ کو بتایا گیا ہے اباؤٹ نسخ. کہیں نہ کہیں آپ پڑھیں گے اس کے متعلق، آپ کو دہشت نہیں ہونی چاہیے، آپ کو تعجب نہیں ہونا چاہیے. سبحان اللہ. دس از اباؤٹ سورۃ الاحزاب. جی، ول سٹارٹ ناؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کا نام لے کر شروع کرتے ہیں. یا ایوہ نبی، یا ایوہ نبی یتق اللہ، اللہ کا تقویٰ کریں. اور جیسے میں نے شروع میں کہا ہے، اللہ تعالیٰ نبی سے مخاطب ہیں، یعنی پوری امت کو اس پر عمل کرنا ہے. تقویٰ نبی کریں گے، پوری امت کو کرنا ہے. سبحان اللہ. تقویٰ کرنا ہی بہت بڑے شکرانہ ہے. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو الرٹ کیا ہے، آپ کو تنبیہ کی ہے، بتایا ہے اباؤٹ مشرکین اینڈ کافرین ان سورۃ السجدہ. اب آپ کو بتا رہے ہیں بی کیئرفل، تقویٰ کریں، اللہ کے احکام پر چلیں، اللہ کے حکم پر چلیں. اللہ کے آپ بتا رہے ہیں، کیا آپ کو گائیڈ کر رہے ہیں، اس پر ہی چلنا جتنا بھی آپ شکر کریں گے کم ہے. تو تقویٰ از ناٹ اونلی فار یو کہ پرہیز کریں، اس دنیا میں چلتے رہیں. جیسے کہ میں ہمیشہ اپنے اسٹوڈنٹ کو کہتی تھی، ایز اف یہ گراؤنڈ میں بمز ہیں، آپ دھیان سے نہیں چلیں گے تو کچھ نہ کچھ پاؤں یا فنگر آپ کا کسی بم پر لگ سکتا ہے، اور اللہ رحم کرے انسان ختم ہو جائے گا. اسی لیے اس دنیا میں رہتے ہوئے تقویٰ کرنا ہے. تقویٰ از اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے تقویٰ کیسے کرنا ہے. جب آپ نے کہا اہدنا الصراط المستقیم، شروع آف القرآن، اللہ تعالیٰ نے ہدایت کے لیے آپ کو پورا قرآن دے دیا کہ آپ نے دعا مانگی ہے اہدنا الصراط المستقیم. صراط المستقیم کا کیسے پتہ چلے گا؟ دس از دا بک آف الصراط المستقیم. اگر آپ نبی بھیجے گئے ہیں اور نبی کا اتباع کرتے ہیں تو آپ کو شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے کتاب بھیجی ہے، نبی بھیجے ہیں، رسول بھیجے ہیں، جو ہمیں سکھا رہے ہیں، بتا رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں اور کر کر دکھایا ہے. It wasn't just lecturing. Sunnah is عملی، قول، فعل. اینڈ رسول اللہ اگر آپ کو یا کسی صحابہ کو کسی کام کرتے ہوئے دیکھا ہے اور منع نہیں کیا، یعنی اقرار، اس کا مطلب ہے اقرار. سو از قولی عملی اقرار او الرضا. ولا تطع الكافرين والمنافقين. ہو سکتا ہے انسان کبھی، ٹھیک ہے آئی نو دس از کافر، اور آئی ڈونٹ نو اباؤٹ منافق. منافق از دا سب سے بڑی بیماری ہے مسلم سوسائٹی کے لیے. منافق کافر تو کافر ہے، وہ کہہ رہا ہے میں کافر ہوں، میں مشرک ہوں، یا اس سے جس قسم کا بھی ہے وہ بتا رہا ہے. لیکن منافقین کا ہونا سوسائٹی میں بہت خطرناک ہے. ہم ان کو نہیں پہچان سکتے. وہ آپ کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، آپ سے خبریں لیتے ہیں، سب کچھ. اول تو ہے ہی نہیں ہمارے پاس کچھ ایسی بات جو چھپائیں ہم. ہمارا دین، ہمارا قرآن ہر مسجد میں ہے، بک سٹورز میں ہے، ہر ہاتھوں میں جا سکتا ہے. Nothing is hidden. مکہ مدینہ 24 hours کیمرا اور اس پر لگا رہتا ہے. یہ ہماری عبادت ہے، یہ ہماری نماز ہے، یہ ہمارا طریقہ ہے. Nothing to be hidden. لیکن ہو سکتا ہے جیسے جنگوں میں یا کسی مصلحت کے مطابق کچھ انسان اولی الامر یا حکومتیں یا بادشاہ یا امیر یا لیڈر کچھ چھپاتا ہے، اس کا کوئی مصلحت ہوتی ہے. جیسے ماں باپ گھر میں بچوں سے کچھ
chupa de isnan because they don't want them to be involved in this. Lekin maslahat hoti hai. Ya abhi pura decision nahi liya. Lekin jab munafiq khate peete uthte baithte namazein padhte aapke saath and phir kuch secret ka pata chal jaye aur wo to uthte hue jayenge dusri parties ke paas ke musalman to ye kar rahe hain ye kar rahe hain ye kar rahe hain. Musalman ye kehte hain musalmanon ne ye decide kiya hai. Ye bahut khatarnak baat hai. Ya wo bhi saamp ki tarah hote hain. Saamp kitna soft and upar se uski jild skin itni naram hoti hai and silky hoti hai lekin andar se wo saamp hai. Aayega aapke saath munafiq baithega bahut narmi se bahut pyar se aapse samjhega aapse sunega jaakar aap hi ko dasega wo saamp. Kabhi kabhi zehen mein aata hai ki shayad ye kafir ke saath agar main deal karta hoon ya wo keh raha hai ke do this we're gonna help you we're gonna be with you ye baatein hain jo Allah Taala farmate hain ittaqillah wa la tuti' al kafirin ittaqillah kabhi wo nahi aapke dost honge wa la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunukum khabala waddu ma anittum qad badat al baghdha' min afwahihim surat al nisa mein aata hai na wa la tattakhidhu bitanatan min dunikum don't think one day they will be friend with you don't trust them theek hai kabhi tijarat hoti hai kabhi aapke next door reh rahe hain aapke hamsaye hain aapke bachchon ke school mein different kism ke teachers hain whatever lekin wo dost nahi ban sakte aapke ye bahut apne aap ko samjhaein beshak wo bahut hi acche hain and kya keh sakte hain kuch unme acche akhlaq hain jisse punctual time par vaade par I don't know vaade par bas time par zahiri taur par saaf unke ghar hote zahiri taur par under put two red lines and between brackets allahu aalam it doesn't mean ke they are better than other people who are muslim but misal ke taur par unme itni safai nahi hai theek hai lekin ye musalman hai ye aqeedah to unka pure hai na aqeedah to saaf hai and we know they are muslim lekin kafir to main baat kya kar rahi thi ke sometimes you think ke kafirin ke saath to deal with them manfaa hoga mujhe nafa hoga meri society ko ya mere mulk ko ya whatever jo bhi zehnon mein aata hai yahan allah taala ne kya kaha ya ayyuhan nabi ittaqillah wa la tuti' al kafirin wal munafiqin inna allah kana aliman hakima jab mana kiya hai allah taala ke paas ilm hai is baat ka kitna wo aapko manfaa denge aur kitna darar denge kitna nafa denge kitna aapko zarar aur aziyat pahunchayenge hakima kisi hikmat ki wajah se mana kiya hai na shayad hame hikmat nazar nahi aa rahi oh we are equal koi baat nahi unka aqeeda different hai so I don't care what I care about this is inna allah kana aliman hakima allah jinhone paida aapko kiya hai ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al latif al khabir surat al mulk mein aata hai aur rozana aap padhte hain sone se pehle ala ya'lamu man khalaq wa huwa al latif al khabir unhone paida kiya kafir ko aur unhone paida kiya muslim ko he knows what is good for you and what is not good agar aapke liye manfa nafa hota to aap mana nahi karte allah taala lekin allah taala ka ittaqillah wa la tuti' al kafirin wal munafiqin kya karna hai then if I don't follow them I don't put my hand in their hand to kya main karu wattabi' ma yuha ilayka min rabb ittiba' kya karna hai follow quran and sunnah wattabi' ma yuha ilayka min rabbik subhanallah agar hum acche tareeke se proper tareeke se jis tarah nazil hua quran and sunnah jaise apply kiya rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar hum iske ittiba' karte hain we won't need any other book ya rule ya dastoor ya parliament ya congress ya whatever we don't need this we need our book and our sunnah is more than enough subhanallah jaise pichli baar humne kaha tha yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam deena subhanallah iske baad kuch bhi nahi insaan ko zarurat agar zarurat hai fuqaha faqih ki zarurat hai ke wo badalte halaat badalte
دنیا میں ایجادات ہوتی ہیں، موجودات ہوتی ہیں، اس کے متعلق کیا رائے ہے یا کیسے اس کو اپلائی کریں؟ کچھ بھی ہو سکتا ہے، مثال کے طور پر جہاز میں کیسے نماز پڑھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایروپلین نہیں تھے. یہاں فقہا and they should be the best people of Muslim society. جو فقہا بنے they have to know سنہ، they have to know for first قرآن، اس کو سمجھے، پھر قد سنہ پورا، پھر وہ they can bring out مسئلہ کا حل کیا ہو سکتا ہے، the solution. یہ نہیں جیسے کہ کچھ سوسائٹیوں میں ہوتا ہے کہ جو بچہ تھوڑا سا کمزور ہے پڑھائی میں تو اس کو کہتے ہیں اس کو مدرسہ بھیجتے ہیں. ٹھیک ہے، مدرسہ بھیجتے ہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کے ذہن کو منور کرے، لیکن what I'm talking is فقہا، ان کی we cannot live without them. We cannot. روز مرہ نئی ایجادات ہوتی ہیں، نئی مسائل ہوتے ہیں، اس میں شریعت کیسے اپلائی کریں، اپنے دین کو کیسے اپلائی کریں، we need فقہا for this. فقہا کی میں بات کر رہی تھی، ان کی ضرورت ہے ہمیشہ. اتباع آپ کیا کریں گے؟ اتباع قرآن ان سنت کا، واتبع ما یوحى الیک من ربک، من ربک، خلاص، فل سٹاپ، من ربک. don't come and tell me لیکن اس امام نے یہ کہا، اس امام نے یہ کہا، یہ صحیح نہیں ہے، فلان نے یہ کہا، من ربک. سو یو آر مسلم، خلاص، الحکم للہ. اتباع کس کا کرنا ہے؟ اللہ رسول. آپ کہیں لیکن زمانہ بھی تو بدل گیا ہے. بدل گیا ہے، اللہ کو پتا ہے کہ زمانہ بدلے گا، تو اللہ تعالیٰ کو پتا ہے یہ بات. وی آر ناٹ ٹیلنگ اللہ سم تھنگ، استغفر اللہ، جو ان کے علم میں نہیں تھا. اسی لیے قرآن ایسی کتاب ہے جو ہر زمانے میں مناسب ہے. آپ کہیں گے لیکن اس نے فتویٰ دیا، دس از فتویٰ، ڈونٹ ٹیک فتویٰ، ڈونٹ اسٹاپ ٹیکنگ فتویٰ. یو ہیو اتباع الرسول اینڈ کتاب اللہ عز و جل. بہت بہت مشکل جو نہیں آپ کو اس کا سولوشن نظر آ رہا قرآن میں یا سنہ میں، بہت جد و جہد کے بعد آپ دیکھیں گے اس فتویٰ کیا آتا ہے. اینڈ ڈونٹ ڈپینڈ آن فتویٰ. فتویٰ آپ کا قیامت کے دن آپ کا ساتھ نہیں دے گی. بی کیئرفل، استفتی وفتی قلبک. رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پوچھو، فتویٰ لو، لیکن اصلی آپ کا سینسر کیا ہے؟ آپ کا دل. آپ کا دل فوراً کہے گا یہ صحیح بات نہیں ہے، یا اس میں مجھے کچھ مناسب نہیں لگ رہا. سبحان اللہ، استفتی وفتی قلبک. کوئی بھی آپ جو کام کرتے ہیں، یو کانٹ ہینگ یور تھنگز آن ادرز فتویٰ کہ میں نے یہ کیا تھا بیکوز فلان نے یہ مجھے فتویٰ دیا. جب سب سے بڑے عالم سے بھی فتویٰ لے لو، اپنے دل دیکھو یہ صحیح ہے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. آپ بہت یونیک ہستی ہیں، اشرف المخلوقات ہیں. اللہ تعالیٰ نے آسمان کی مخلوقات، فرشتوں کو کہا ہے سجود کرو، ان کا احترام کرو. تو don't put your brain, your دماغ on hold. آنکھیں بند کر کے فلان کا سن لیا، فلان کا فتویٰ لے لیا، نہیں. الحمدللہ، الحمدللہ، ہر ایک آپ میں سے عقل مند ہے، عاقل، بالغ، فاہم. الحمدللہ، استعمال کرو جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے آپ کو یونیک بنایا، کیونکہ آپ کے پاس عقل ہے، اس کا استعمال کرو، اس کو استعمال کے لیے دیا گیا ہے. سبحان اللہ، اس نہ کہ اس کے اوپر آپ کے خوبصورت بال ہیں اور اس کا اہتمام کرو، اس کے اندر جو چیز ہے اس کا اہتمام کرو. ان اللہ کان بما تعملون خبیرا. بہت خوفناک آیتیں ہیں. ان اللہ کان بما تعملون خبیرا. کیا کرتے ہیں، کیا سوچتے ہیں، اس سے دوستی کیوں رکھی ہوئی ہے، اس فلان کے ساتھ کیوں ڈیل کر رہے ہیں. سنس اللہ تعالیٰ نے کہا ہے ولا تطع الکافرین والمنافقین، اور پھر بھی تمہیں شک ہے، یہ اس میں نفاق ہے، یا دس از ناٹ اے پراپر گائے، اور پھر بھی دوستی اس کے ساتھ قائم رکھی ہوئی ہے. اینڈ مسلم سوسائٹی کے سیکرٹ بتا رہے ہیں، تو آپ بہت بڑی خیانت کر رہے ہیں. ان اللہ کان بما تعملون خبیرا. اللہ تعالیٰ جانتے ہیں آپ کی دل گہرائیوں میں، جو زبان تک نہیں پہنچا، جو آپ کے عقل نے اشارہ دیا ہے. یہ بھی تو ہو سکتا ہے کسی کو نہیں پتہ چلے گا اگر میں یہ کر لیتی ہوں، وہ کر لیتی. ان اللہ کان بما تعملون خبیرا. آپ کو ڈر ہے کہ آپ کی تجارت میں خسارہ ہو جائے گا، آپ کے بزنس میں، آپ کے وٹ ایور جو بھی آپ کے ذہن میں ہے. نہیں، لیکن وہ ان کے اسکول بہتر ہوتے ہیں، یہ ان کے کریکولم بہتر ہیں. کوئی بھی آپ کے
ذهن میں آ جائیں. اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, وتوکل علی اللہ, اللہ پر توکل کرو, حق التوکل, اعداد توکل نہیں, وتوکل علی اللہ, پروپر توکل کریں, زبان سے نہیں دل سے توکل کریں. وہ دل جو سجود میں گیا تھا سورۃ السجدہ میں, وہ دل جو جھکا تھا وہ توکل, صحیح توکل کرے. وہ دل جو سورۃ السجدہ میں اللہ کے احکام کے اندر اپنے آپ کو جھکا دیا وہ تقویٰ کرے گا. وہ مؤمنین, تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا, وہ رات کو اپنے بستر چھوڑ کر جب کھڑے ہوئے ہیں, کیوں کھڑے ہوئے ہیں؟ خوفا وطمعا, then do تقویٰ. خوفا وطمعا, اتباع کرو, then اپنے بستر چھوڑے ہیں, اپنا آرام چھوڑا ہے, اتبع ما یوحى الیک من رب. وہ لوگ حق توکل کریں گے کیونکہ ان کو پتا ہے اگر میں instead of 8 hours اگر میں 7 hours سو جاؤں گا, ایک گھنٹہ میں عبادت میں رہوں, میرا رزق میں کمی نہیں ہوگی, انشاءاللہ I'll be fine next day, میرے کام بھی بہت آسانی سے ہو جائیں گے, میری پڑھائی جو بھی کرنا ہے, بچوں کی تربیت, کھانا پکانا وغیرہ وغیرہ, سب کچھ جو کریں گے. کیوں؟ وتوکل علی اللہ وکفا باللہ وکیلا, کفایہ. اس جب آپ حق توکل کریں گے تو اللہ کی طرف سے دیکھیں کیسے کتنے دروازے کھل جاتے ہیں جو آپ کو ڈر تھا. جیسے کہ میں بس آپ کو ایک مثال دیتی ہوں, یا ایوب نبی تقی اللہ جب عبس و تولا, جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑے بڑے جو سوسائٹی کے اینڈ قریش ٹرائب کے بڑے لیڈر تھے ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, اور ان پوری جد جہد کر رہے تھے کہ ان کو ٹو کنوے دیم, ٹو کنوینس دیم اباؤٹ اسلام, تو ان کو اتنا پوری کوشش کر رہے تھے ان کو سمجھانے کے لیے. جب ایک اندھا فقیر آ کر اسلام کے متعلق پوچھتا ہے تو رسول اللہ نے ان کو توجہ نہیں دی, ان کی طرف نہیں دیکھا, کیونکہ ہی واز ٹرائنگ. یہ مسلمان ہو جائیں تو واہ واہ واہ, کتنی اچھی بات ہو جائے گی, کتنے ہم ان کی اذیت سے محفوظ ہو جائیں گے, کتنا ہمیں نفع ہوگا, کتنا ہم اسٹرانگ ہو جائیں گے, وغیرہ وغیرہ جو ذہنوں میں باتیں آتی ہیں. یہی ہے, اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ کافرین اور منافقین کو چھوڑ دیں گے, ان کی طاعت نہیں کریں گے, ان کے جو کہتے ہیں ان کے پروٹوکول اور ان کے جو گائیڈس بکس ہیں, وٹ ایور ان کے پلانس ہیں, ان کے پلانس میں ہم شریک نہیں ہوں گے تو ہم تو ختم ہو جائیں گے, یہ تو بات نہیں ہوئی نا صحیح. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا وتوکل علی اللہ وکفا بہ وکفا باللہ وکیلا. یہ انٹروڈکشن ہے, اسٹرانگ انٹروڈکشن, ویری اسٹرانگ, جو آپ کو تنبیہ دیتا ہے کہ اگر یہ انٹروڈکشن ہے تو اس کا مطلب آگے کیا ملے گا, آگے کیا ہوگا, آگے کی آیتوں میں کیا ہوگا. ٹھیک ہے, اسی طرح الرٹ رہیں, وی ہیو ٹو بی الرٹ, کیونکہ جو آگے کی باتیں ہیں اٹس ناٹ ایز سمپل تھنگ, اس کو سمجھنا ہے, سننا ہے, عقل استعمال کرنی ہے, دل کو عقل کے ساتھ جوڑنا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے انشاءاللہ. وتوکل علی اللہ وکفا باللہ وکیلا. سٹارٹنگ سبجیکٹ نمبر 1 کیا آتا ہے اس میں, اس میں اے بی ہے وغیرہ, انشاءاللہ آپ دیکھیں گے. سبجیکٹ نمبر 1, ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ. سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان آیتوں میں, یہاں کچھ احکام آ رہی ہیں جو کہ جاہلیت کے زمانے میں ہوتی تھی. جاہلیت تو ختم ہو گیا ہے, اسلام آیا ہے, لیکن ابھی تک کہیں نہ کہیں دنیا میں کسی پارٹ میں جاہلیت قائم ہے. اسی لیے جو صبح ہم بات کر رہے تھے کہ یہ ہماری ذمہ داری ہے لوگوں کو بتانا, اس پر عمل کرنا, کیونکہ الحمدللہ یہ کتاب ہے, محفوظ ہے الحمدللہ. تھوڑے سے احکام جو بدلنی ہیں, جو سوسائٹی میں ویل نون ہیں, اس کو بدلنا آسان کام نہیں ہے. آپ کی سوچ, آپ کا عقیدہ, عقیدہ بدلنا اکارڈنگ ٹو قال اللہ وقال الرسول از ناٹ این ایزی تھنگ. میک
بکبریتی اس میں لکھا ہوا تھا، نہر کو بدل سکتے ہیں لیکن عقل کو نہیں بدل سکتے. تو سبحان اللہ، یہاں سے آپ کو احساس ہوتا ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم how much he suffered اور کتنی بڑی ذمہ داری تھی ان پر. It wasn't an easy job to change. اور یہ نہ تھی نہ ہے آج تک. یہ فلان بات ہو رہی ہے کیونکہ ہماری سوسائٹی میں یہ ہوتا ہے، یہ فلان بات کیوں ہو رہی ہے کیونکہ یہ ہمارے قبیلے میں یا ہمارے کلچر میں. یا سبحان اللہ، ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں داخل ہونا ہے، پورا داخل ہو جائے، آدھا آدھا نہیں. آپ اگر ایک خیمہ بنی ہوئی ہے، یعنی ایک کہہ دیں شیڈو ہے، دھوپ ہے، آپ ان بٹوین تو نہیں بیٹھیں گے کہ تھوڑا سا دھوپ تھوڑا سا شیڈ کے اندر. یا تو آپ دھوپ میں جائیں گے یا تو آپ خیمہ کے اندر چلے جائیں گے، ان بٹوین یہ کام نہیں چلے گا. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں ما جعل لرجل من قلبین فی جوفہ، کوئی ایسا مرد نہیں ہے جس کے جسم میں دو دل ہو. سبحان اللہ، اینڈ قرآن کے الفاظ بہت ہی چنے ہوئے الفاظ ہیں. اللہ تعالیٰ نے یہاں انسان نہیں کہا، ما جعل اللہ لانسان من قلبین. اللہ تعالیٰ نے فرمایا آپ کے قرآن ہے نا آپ کے ہاتھ میں، تو ہیو یور قرآن یور بک، یو شوڈ ہیو ایچ ٹائم ایچ سیشن یو شوڈ برنگ یور اون قرآن، اقرا کتاب. جی آپ اپنی کتاب کو ہمیشہ ساتھ رکھیں. انسان کی بات نہیں ہو رہی، ایکچولی انسان کی بات ہو رہی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے جو الفاظ استعمال کیا ہے ما جعل اللہ لرجل، انسان کی بات ہو رہی ہے کہ انسان کے جسم میں دو دل نہیں ہو سکتے، نہ تو فزیکلی اس کے واقعی اس کے دو دل کام کر رہے ہیں، نہ تو آپ کا دو طریقے ہوں کہ چلیں ان کے ساتھ دوستی رکھتی ہوں، کافرین منافقین اند غیر مذہب غیر دین کے ساتھ اینڈ اپنے لوگوں کے ساتھ بھی. یو کینٹ ڈو دس. مومن کس چیز سے ڈرتا ہے؟ مومن از اسٹرانگ. مومن سے تو باقی لوگ ڈرتے ہیں. اس نہ آپ کو نہیں ڈرنا چاہیے، آپ کو فخر ہونا چاہیے، یو آر مسلم. آپ ایکچولی اگر آپ یہ الفاظ ادا کریں تو سارے بھاگ جاتے ہیں آپ کے سامنے سے. دنیا میں کیوں مار پیٹ وغیرہ، اسلام کے پر مذاق، رسول اللہ پر مذاق کیوں؟ کیونکہ ڈرتے ہیں. اگر کوئی ڈرتا نہیں تو آپ کو آپ کے حال پر چھوڑ دیتا ہے، لیکن جب آپ کسی چیز سے ڈرتے ہیں تو یو ٹرائی ٹو پروٹیکٹ یور سیلف. اندھیرے سے آپ کو ڈر لگتا ہے تو آپ لائٹ آن کر دیتے ہیں، آپ کو دن ختم ہونے سے رات آ رہا ہے، آپ کو رسول اللہ نے بتایا ہے کیا پڑھنا ہے. اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا سماء. ڈارک ہونے سے پہلے ہی بتا دیا ہے کہ کیا کرنا ہے، دن نکلنے سے پہلے دن کا پروٹیکشن. من شر غاسق اذا وقب، من شر النفاثات فی العقد، من شر حاسد اذا حسد. جادو سے ڈر ہے، من شر النفاثات فی العقد، لوگوں سے ڈر ہے. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس. سبحان اللہ، اپنا عقیدہ کا ڈر ہے کہ محفوظ نہ رہے، اس کو یہ ہوا بھی نہ لگ جائے. قل هو الله احد. لیکن جس چیز سے انسان نہیں ڈر، he doesn't care کہ کیا ہو رہا. تو دو راہ نہیں چلیں گے، دو دل نہیں ہوں گے آپ کے جسم میں. آپ کو اتباع کرنا ہوگا، اتباع ما یوحى الیک من ربک، اتباع ہوگا قرآن کا اینڈ رسول صلی اللہ علیہ. دیر از ون تھنگ، یہاں کیوں استعمال کیا ہے رجل نوٹ انسان؟ کیونکہ عورت کے جسم میں دو دل ہوتے ہیں، اپنا دل اور اپنے بیبی کا دل. سبحان اللہ، اس لیے آپ کو احساس ہوگا کہ قرآن کتنا بیوٹیفل کتاب ہے. سبحان اللہ، نمبر ون، جب آپ اپنے دل کو خالی کر دیں گے اور اس میں کوئی بھی اور بات نہیں ہوگی، only قال اللہ وقال الرسول، then it will be ready. جیسے کہ آپ نے گھر کو صاف کر دیا، جیسے آپ نے اپنے کمرے کو صاف کر، سارا اکثر سامان سارا کچھ سارا سارا نکال دیا، اس گھر کو ایک دم صاف کر دیا، اب یہ گھر میں ڈال سکتے ہیں یا آپ نیا فرنیچر لا سکتے ہیں جو پروپر ہو. اتباع
القرآن والسنة. اب جب اب کے دل سے یہ نکل گیا ہے جو اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے, ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ, now you are ready to accept what's coming. Number one, کیا ہے؟ وما جعل ازواجکم اللائی تظاہرون منہن امہاتکم. سبحان اللہ. Number one, جو کہتے ہیں عورت اسلام نے انصافی نہیں کی عورت کے ساتھ, سبحان اللہ, کہاں آپ کو لگتا ہے مردوں کی بات زیادہ ہو رہی ہے؟ ساری عورت مردوں کی بات ہو رہی ہے. اگر کہیں ہوتی ہے مردوں کی بات تو ان کو جنگ کے لیے بھیجا جاتا ہے کہ نکلو جاؤ وہاں جاؤ لڑو. حقوق اکثر کس کی بات ہوتی ہے قرآن میں؟ عورت کے حقوق کی. سورۃ الطلاق, سبحان اللہ, النساء, النساء more than one جزء, النساء, there is no الرجال, سبحان اللہ, you have to be proud, you have to be proud. اللہ ولی الذین آمنوا, اللہ ولی المتقین, آپ کے ولی اللہ ہیں, سبحان اللہ, آپ کے ولی کون ہیں؟ اللہ سبحانہ وتعالی, وہی آپ ولایت کرتے ہیں, وہی آپ کو ڈیفنس. ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا. پیدا ہوتی ہے لڑکی تو اس کا والد اس کا رکھوالا ہوتا ہے, والد اگر نہیں ہے تو اس کا بھائی ہے, اس کا چاچا ہے, اس کے تائے ہیں, نہیں ہے چاچا تائے اس کا دادا ہے. پھر اس کی ولایت ہسبینڈ, ہسبینڈ, اللہ تعالیٰ سبھی کے ہسبینڈ کو صحت عافیت لمبی زندگی مبارک زندگی دے. وہ نہیں ہے تو اس کے بچے ہیں, چوں کے بعد اس کے گرانڈ چلڈرن. سو عورت کبھی بھی اکیلی نہیں ہے یا بے سہارا نہیں ہے, سبحان اللہ. اور فرض ہے, دس از فرض عورت پر خرچ کرنا اینڈ ٹو ٹیک کیئر آف ہر. اور سبحان اللہ, جتنی بھی اولڈ ہو جاتی ہے اتنی ہی اس کی قیمت زیادہ بڑھ جاتی ہے, سر آنکھوں پر رکھتے ہیں, سبحان اللہ. سب سے پہلے حکم اللہ تعالیٰ عورتوں کا. جاہلیت میں کیا ہوتا تھا, کوئی کسی ہسبینڈ ناراض ہے اپنے وائف سے فار اینی ریزن, تو کہتا تھا جا تم میری بیوی نہیں ہو, تم میری ماں کی طرح ہو. یعنی جو ریلیشن ہے بٹوین ہسبینڈ اینڈ وائف ختم, اینڈ آئی ایم گونا ٹریٹ یو ایز مائی مدر. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا, وما جعل ازواجکم اللائی تظاہرون منہن امہاتکم. نہیں, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نہیں, یہ تم غلط کر رہے ہو, یہ تمہاری وائف ہے, اس کا رشتہ جو بنا ہے تمہارے ساتھ ویسا رشتہ نہیں ہے جو تمہاری ماں کے ساتھ. تمہاری ماں تمہیں جس نے ولادت ہوئی ہے, جو تم اس کے ماں کے پیٹ سے نکلے ہو, وہ محرم ہے, قیامت کے دن تک محرم ہے. اعظم, سب سے عظیم حرمہ ہے تمہاری ماں. تو what are you trying to do, اپنی وائف جس کا رشتہ تمہارے ساتھ ہوا ہے, اس ریلیشن قائم کرنے کے لیے جو ہسبینڈ اینڈ وائف کے ساتھ ہوتے ہیں, سو تمہاری عقل کہاں ہے؟ اٹ کینٹ بی یور وائف, کینٹ بی یور مدر. آج اس کو مدر بنا دیا ہے, دو ہفتے بعد ایک ماہ کے بعد راضی, کچھ ضرورت پڑی ہے تو اس کو بیوی بنا دیا ہے, پھر ناراض ہوئے تو پھر ماں بنا دیا ہے. اس نت صحیح راستہ ہے طلاق کا راستہ. نہیں بنتی تو آف کورس ایک دم طلاق نہیں دیں گے. وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنَهُمَا فَبَعْثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا. It cannot be like this. نہ تو میں پیپر پر لکھ دوں طلاق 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 جیسے فلموں میں آتا ہے, چلے جاؤ نکل جاؤ. نہیں, it is not like this. This is Sharia. This is Sharia. اس میں دنیا کی باتیں ہیں, اس میں مصلحت کہاں ہے, اس میں رولز کیا ہیں, اس کو سمجھنا ہے. اٹس ناٹ اونلی نماز قرآن, نماز قرآن زکاۃ اینڈ دیٹس اٹ. یہ دستور زندگی ہے. اس عورت کو تم نے کھیل بنایا ہوا ہے, کبھی یہ بن گئی کبھی یہ, یا تم نے حرام کر دیا ہے ماں کی طرح. بٹ شی از ناٹ یور مدر, آپ کی ماں آپ کی ماں ہے, اور وہ رشتہ ڈفرینٹ ہے. اینڈ اس کے متعلق اس کو بہار کہا جاتا ہے. آپ کو ہوم ورک ہے کہ آپ بہار کے متعلق اسٹڈی کریں اینڈ لکھیں. وما جعل ادعیاکم ابناءکم, اور جو منہ بولے بچے آپ کے اولاد, آپ کہتے ہیں یہ میرا بیٹا ہے. اگر کسی کو پتا نہیں کہ یہ آپ کا بیٹا نہیں ہے, میرا مطلب آپ منہ بولے, یعنی آپ نے یا یتیم خانے سے لایا ہے یا کسی نے آپ اپنی اولاد آپ کے گود میں دے دی ہے, کوئی فوت ہو جاتا ہے مثال کے طور پر, اللہ رحم کرے بھائی مر گیا ہے تو اس کے بچہ آپ پال رہے ہیں,
whatever, यानी आपके औलाद नहीं, आपके पेट से नहीं निकले, ना आपका हस्बैंड का ये औलाद, औलाद अडॉप्ट किया हुआ है किसी सूरत में, ये पता होना चाहिए सभी को, ये आपके औलाद नहीं। आप कहते हैं नहीं, लेकिन बच्चे के दिल पर क्या गुजरेगी कि उसकी माँ क्या कहेगी, वो ये तो मुंह बोला। इन्नल्लाहा कान अलीमन हकीमा, इन्नल्लाहा कान अलीमन हकीमा, ऊपर का है मुकद्दमा में, इन्नल्लाहा कान बिमा तअमलून खबीरा। आप कहेंगे नहीं, मैंने तो बढ़ावे के लिए ये बच्चा लिया था गोद, इसको पढ़ाया, इसकी खिदमत की कि मुझे ये काम आएगा। वतवक्कल अलल्लाह वकफा बिल्लाह वकीला। He is not your son. सभी को पता होना चाहिए, इंसान आज जिंदा है कल तक है इस दुनिया में कि नहीं, हुकूक मारे जाएंगे। Let's say there is two daughters and मुंह बोला ये बेटा है, ये तो आधा विरासत उसके लिए चली जाएगी, और बच्चियों को एक एक हिस्सा मिलेगा, उसको दो हिस्सा मिलेगा विरासत में, एंड वो आपका खून नहीं है, आपकी औलाद नहीं है, हो सकता है भाई या बहन की औलाद है। ये कैसे अंदर आएगा, निकलेगा, खाएगा पिएगा घर में, और बेटियां हैं घर में, और हिजाब, हिजाब कहाँ, और खुद जो माँ बनी हुई है, ये आपका बेटा नहीं। अभी मैं रिसेंटली आई वेंट टू पाकिस्तान, ओके, मेरी एक बहन है, स्टेप सिस्टर है, छोटी है, मैंने सुना हुआ है उसके एक बेटा है या दो बेटे हैं या बेटियां हैं। जब उनके घर पहुंची तो दरवाजे पर एक जवान लड़का, मे बी ही वाज 20 और समथिंग, कहता खाला सलाम अलैकुम, मैं फलान हूँ। तो मेरे भाई मेरे साथ थे, कहते ये बहन आलिया का बेटा है। तो मुझे अजीब सा लगा, लेकिन ठीक है, वो आया आगे गले लगाया, आई डोंट वांट टू, बस ठीक है। अंदर गए, दो तीन घंटों में पता चल गया ये उनका बेटा नहीं है, ये उन्होंने बस, इसके आवाज अच्छी लगी, मस्जिद में था, इसके कोई घर वाले नहीं है, उन्होंने कहा बस तुम हमारे बेटे हो। सुभानअल्लाह, उस दिन इतना मेरा सारा दिन, आई डोंट नो, वो सर्दी थी, सर्दी के दिन थे, या सर्दी की वजह से, या वो गले लगाने से मैं सारा दिन कांपती रही, आई डोंट नो, या मुझे बीमार होना था, sometimes something like this. Anyhow, it wasn't a good experience. और मैंने बहन को कहा ये आपका बेटा नहीं है, तो आप तो इस तरह चल रही हैं, यानी आम घर में जैसे होती हैं, और आपकी जवान बेटी हैं, तो हंसने लगी, क्या कहते हैं बाजी, ये हमारा बेटा है, ये तो अभी दूध पीता था या गोश्त खाता था, ये अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वमा जाला तैयाकुम अबनाकुम वमा जाला तैयाकुम अबनाकुम, दैट्स इट, खलास। ये जो जहालत है, सॉरी आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट माय सिस्टर, इन जनरल मैं कह रही हूँ, जो हमें जहालत है इल्म में, शरई इल्म में, कुरान अहकाम कुरान के, इसको हटाना है, ये जहालत के पर्दे को ख़त्म कर देना है। ऑफ कोर्स एकदम तो नहीं होगा, धीरे धीरे होगा ना, हम समझेंगे, आगे से समझाएंगे, प्रैक्टिकली करके दिखाएंगे तो लोग समझेंगे। मुसलमानों की बात में कर रही हूँ, मुसलमानों, सुभानअल्लाह, ذَلِكُمْ قَوْلُكُمْ بِأَفْوَاهِكُمْ, ये तो मुंह बोले, एग्जैक्टली जैसे उर्दू में है ना, मुंह बोले बहन है, मुंह बोले भाई है, ये मुंह बोले है ना। हाँ, अभी मुझे आपको थोड़ा सा हंसाऊं, हज पहली बार में जब हज गई थी, यानी आई वॉज यंग, साथ वाले खेमे में बहुत से एशियन पीपल थे, एशियन इंडोनेशियन थे, तो आ रहे हैं जा रहे हैं हर किस्म के लोग। मैंने कहा ये क्या है, मैंने पूछा ये क्या है, कहते ये सब हमारे बहन भाई हैं। मैंने कहा ये बहन भाई हैं, कहते नहीं, इन इंडोनेशिया ये सब बहन भाई हैं। ऑफ कोर्स अब तो अल्हम्दुलिल्लाह हर तरफ नूर अल इस्लाम फैल गया है, ये बात बहुत पुरानी बात है, सभी एक कोने में एक बस चादर रखी हुई है वहां नहा रहे हैं, दूसरे जगह पर सारे सो रहे हैं बिस्तर, क्या आलम था, ये हज है, ये क्या है, मेला है, सुभान अल्लाह। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद आप देखते हैं कैसे बहुत फर्क पड़ा है,
أمة الإسلام. الحمد لله جو كيته إسلام إن بروبلم وخد بروبلم إسلام الحمد لله صار الدنيا مه بلا هو أن روشني إسلام كي روشني اس پر عمل کرنا جہالت بہت ختم ہو رہی ہے الحمدللہ آپ جیسے لوگوں کے واسطے سے کیوں آپ سنتے ہیں آگے سے سناتے ہیں آپ بتاتے ہیں الحمدللہ ہر طرف علم ہے الحمدللہ اللہ کا بہت احسان ہے ذالکم قولکم بافواہکم واللہ یقول الحق یہ حق ہے وہو یہدی السبیل اللہ تعالی ہی ہدایت دیتے ہیں یہ حقیقت ہے ادعوم لآبائم و اقسط عند اللہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان جو اولادوں کی جیسے کہ بہن کا بیٹا لے لیا ہے گود میں اس کا باپ کا تو پتہ ہے نا تو یہ ہونا چاہیے مثال کے طور پر محمد ابن عبدالعزیز ابن مصطفیٰ ابن حق المبین مثال کے طور پر I don't know about other countries but I know about Saudi کیونکہ یتیموں کے ساتھ میں کچھ ٹائم کام کرتی تھی منسٹری میں ان کا کیا ہے جو ان کو بچے یعنی مسجد کے سامنے یہاں وہاں نظر آتے ہیں وہ اٹھا لیتے ہیں تو ان کے پاس لسٹ ہوتی ہے ناموں کی انہوں نے یعنی لکھا ہوتا ہے احمد محمد بن عبداللہ مریم عبد المحسن عبد الفقیح مثال کے طور پر پوری لسٹ بنا اٹس ناٹ ریلیٹڈ ٹو سعودیز فیملیز جسٹ رینڈملی انہوں نے نام رکھے ہوئے ہیں اینڈ اٹس ویری ویل آرگنائزڈ کہ کہیں ڈبل نہ ہو جائے کسی فیملی کا نام نہ ہو کیونکہ غلطی سے یہ نہ کہے میں بخش فیملی کا ہوں ممبر یا میں فقیح فیملی یا راجحی فیملی کا نہیں ان کے اپنے نامز کریٹ کیے ہوتے ہیں منسٹری نے اب آئی ڈونٹ نو اباؤٹ ادر سو اف یو آر گونا اڈاپٹ اے کڈ فرام سعودی اس کا نام اس کے ساتھ آتا ہے مثال کے طور پر محسن بن عبداللہ بن عبدالالہ یہ نام ہے اس نت آپ کی فیملی کچھ اور ہے تو اس کے سرٹیفکیٹ میں یہ لکھا ہوتا ہے سبحان اللہ ادعوهم لآبائهم هو اقسط عند الله اقسط یعنی یہی انصافی ہے کہ بچہ اپنے باپ کا نام کا ہو اقسط یہ انصافی ہے عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم anyhow اسم details ہیں we're gonna talk about it next time ان شاء الله اللہ تعالیٰ برکت ڈالے time میں and عمر میں کہ next time we can follow up جزاكم الله خير سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب